زندہ باد مردہ باد مردہ باد بار دشمنان اہل بیت بار دشمنان مرشدان لانا کون سی دولت تیری آغوش میں ہے فاطمہ مصطفیٰ کو دیکھتا ہوں ہاتھ پھیلائے ہوئے ساری
اثر میں اپنے آپ کو اس پر لگا دیا بدلے میں اس کریم نے اثر کو کیا دیا خالق نے اس کو دودھ پڑائی کی رسم پہ اور وہ سما کا باب حمایت بنا بھائی وہ کرن سبحان اللہ
کتابیں بنا جا اور دنیا ہے تیرے در کی گدائی ہے استعمال دنیا پر ہے کہ تیرا ہاتھ کوشش کاوش محنت مالک اس کا بھائی نوجرے علی متا بھائی کوشش جو اداداراں دے گولیاں چوٹیاں کھا کے ٹائم ٹپاڑا ہوں ایسا نہیں کھانیا ہوں تو انسان ہے میں کوشش کر رہا جی تھی میں کر سکیا چنگا نہیں کرے دیشیا جرم ہے
ਸਾਡੀ ਗਹਿਰਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਬੂਲੀ ਜੱਤਾ
بدیے تاہی کمیاں تے جو بار بار آپ کے حلالی ہونے کی تائید آئی
خیرات دی تو ساتھ میں بعد آ دے سرکار دے ہاتھ لگ سی چار شواب دے اے رجب کی تیرا کے پاک دن کا وہ یاد میں رجب کی تیرا کے پاک دن کا وہ یاد میں درد دلا رہے ہیں رجب کی تیرا کے پاک دن کا وہ یاد میں درد دلا رہے ہیں رجب کی تیرا کے پاک دن کا وہ یاد میں درد دلا رہے ہیں رجب کی تیرا کے پاک مقرر اشارے ہر سال زندگی رجب کی سبحان لائے رجب کی تیرا کے پاک دن کا وہ یاد مادر دلا رہے ہیں رجب کی تیرا کے پاک دن کا وہ یاد مادر دلا رہے ہیں علی کے گھر میں نبی کے بیٹے بیٹے علی کا بچہ بچ کھا رہے ہیں اٹھا رہے ہیں نبی رج رج کے علی کا بچپن امام حسن علیہ السلام نے کافی دیر عباس پہنچائی رکھی امام حسین علیہ السلام نے کافی دیر عباس پہنچائی رکھی نمازا تو فارغ ہو کے مسجد وچ ٹوٹا ٹوٹا کائنات امیر بیڑے وچ آیا پہلا قدم میڑے دے وچ پھڑا کے کائنات امیر نے پہلا سوال کیتا میرا عباس کس تھا
علی علی کے ہر اوپر علی علی کو اٹھا رہے ہیں علی علی کے ہر اوپر علی علی کو اٹھا رہے ہیں بندہ ویڑا کا جانا جڑا جشن چایا ہوا اپنی چھوڑی تھوڑی جنا دیا مالیا نبیا دیا مالیا سیدھے
میرے پاس آدی وفا کے پڑھ پڑھ سنا رہے سبحان شادی ہلا کے رہے مشہور یو یو شادی ہلا لینا لینا بھائی بھائی ہاں ہاں بیبی آواز آتی ہے حسن ہر پاس اس کو کھائی جا رہی ہے لیکن ہم بھی کتاب کو محسوس کرتے ہیں ساڈے گھر دے چار چفیر نفیریاں دی آواز کیوں بند گئی بی دا سوال کرنا مسکرائے نے امام حسن تے مسکرا کے آکھیا اما ایک منٹ مینوں اجازت دیو میں بہنا پیا جیڑی صورت حال ہے میں آ کے تو نوں واپس لے سینا واپس آئے نے قدماں تے ہاتھ رکھے تے ماں نوں کیڑا جواب دتا ہے اے علی احمد الرسال پیک ہے جس کے مالی خدا کا چہرہ
درجہ تو جواب چھ کر دے نا نہ مسار نہ تشریح نہ ولا بہاور قران والے انتہائی تو ادرا چھڑ دیو لباس حسین میں سیدات سلائے جنت کے نو شام کو سب کے جاؤ گا، باغ آلیا پاس تیری شام کو تیری رحمت کو سب کے جاؤ گا، انتہائی توجہ دینا۔